أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله امید ہے سب خیریت سے ہوں گے ویڈیو کے آغاز میں ہی آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ کرنی تھی کہ آپ لوگوں میں سے زیادہ تر لوگوں نے دیکھا ہوگا یہاں پر حاجی ندیم صاحب ہوتے تھے کل ان کا رضائے الٰہی سے انتقال ہو گیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کرتا چلوں کسی کا بھی کوئی بھی لینا دینا ہو ہم حاضر ہیں کیونکہ کافی لوگ یہاں پر آتے تھے ویسے تو الحمدللہ یہاں پر ایسا کوئی ایشو نہیں تھا مینز یہ کہ ادھار پہ مال دیے یا کسی کے ایڈوانس میں بھی کسی کا ہو لیکن کسی کا بھی ایشو ہو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے دوسری عرض یہ کرنی تھی دیکھیں میرے خیال سے جو بھی یہاں پر تشریف لاتے تھے ہمیں کم دیکھتے ہوں گے اس حال میں وہی زیادہ یہاں پر کام کرتے تھے آل ان آل وہی تھے تو کسی کی بھی کوئی دل آزاری ہوئی ہو انہوں نے کچھ سخت الفاظ بول دیے ہوں کسی کو بھی کبھی بھی دل آزاری ہوئی ہو تو وہ اللہ کی رضا کے لیے انہیں معاف فرما دیجیے گا کسی کا کوئی لین دین ہو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ایک دو دن پارسل بھی ڈیلے ہوئے ہوں گے یہی مین ریزن تھی اور اس کے علاوہ کچھ دن ہمیں بھی اب پریشانی تو رہے گی کیونکہ ہمیں یہاں پر پتہ نہیں تھا وہی زیادہ تر کام کرتے تھے کچھ دوست احباب نے یہ بھی پوچھا تھا کہ جی وہ والد صاحب ہیں آپ کے کون ہیں اکثر پوچھتے تھے لیکن ہم نے کبھی بھی آنسر نہیں دیا تھا یہاں پر الحمدللہ ہمارا یہ کوئی سین نہیں ہے کوئی امپلائی ہے یا کیا ہے سب برابر ہیں تو وہ ہمارے سپیریئر تھے ایج کے لحاظ سے اور وہی یہاں پہ سارا مینیج کرتے تھے ہمیں بھی اس چیز کا انتہائی افسوس ہے اور ان کی جگہ میرے خیال سے یہاں پہ ہمارا کوئی بھی اس انداز سے امپلائی تو نہیں کہیں گے کوئی بھی بندہ یہاں پر نہیں ہے جو ان کی جگہ لے سکے آپ لوگوں سے اگین عرض ہے کہ خصوصی دعا کیجیے گا ان کے حق میں بھی اور جتنا ہو سکے یہ سال ثواب پیش کر دیجیے گا اب ہم بات کریں گے آل اوور کی اس کو مدر کلیکشن بھی بول سکتے ہیں دو ڈیزائن تو آلموسٹ مدر کلیکشن جیسے ہیں کڈس کلیکشن بھی بول سکتے ہیں ٹوٹل آل اوور ہو گیا یہ الحمدللہ جو ہمارا اپنا پرنٹ کیا ہوا ہے کڈس بائی بن نثار اس کے اوپر پٹی ہوگی چار یہ والے ہی ڈیزائن ہوں گے جس کا یہ والیوم لانچ کر دیں گے فیبرک آلموسٹ 90-70 ہے اس کو بازار 90-70 کہہ سکتے ہیں ہم نے یہ خود ہی بائی کیا تھا اس کا را فیبرک بھی سٹیمپس اگر آپ اس کے اوپر دیکھیں گے کڈس بائی بن نثار لگی ہوں گی فیبرک انتہائی سافٹ ہے 160 روپے میٹر اگین عرض کرتا چلوں 160 روپیز پر میٹر یہ تھان میں ملے گا فی الحال ہم تھان میں ہی دیں گے کچھ اسی میں سے دو ڈیزائن ہم نے شرٹ میں دیے ہیں لیکن ایک عرض کرتا چلوں 430 میں ہم نے شرٹ دی تھی اس کی میجرمنٹ اس حساب سے 440 میں بنے گی لیکن ہم اب ایک پیس تو دیں گے نہیں وہ بھی جسٹ اس لیے شرٹ میں دی تاکہ کسٹمرز کو اندازہ ہو سکے کوالٹی کیا ہے کوالٹی الحمدللہ بہت ہی بہترین تیار ہوا ہے یہ والا مال اگین عرض کرتا چلوں آلموسٹ جو 90-70 ہوتی ہے یہ وہی مال ہے ایک تھان کی جو میجرمنٹ ہے وہ ہوگی 25 میٹر 25 میٹر ایک تھان کی میجرمنٹ ہے چار ڈیزائن ہے 4x4 ڈیزائن ہی ملیں گے تو یہ 4x25 مینس یہ کہ چار ڈیزائن 100 میٹر ملے گا یہ بن جائے گا 16,000 روپے کا 500 کیونکہ یہ باکس میں تو پیکنگ نہیں جائے گا 500 100 میٹر کے اوپر کوریئر چارجز آ جائیں گے مطلب یہ کہ یہ آپ کو پر میٹر 165 روپے میں آپ کی شاپ پر یا آپ کے گھر پہ مل جائے گا اگین عرض کرتا چلوں کوالٹی بہت بہترین ہے ڈیجیٹل پرنٹ نہیں ہے یہ جس کو روٹری بولتے ہیں یہ وہ والا ہے ڈیمانڈ بھی اس کی کافی تھی جی آل اوور بنوائیں کڈس میں دیں یا مدر کلیکشن میں دیں اس میں تھان میں دینے کا مقصد یہی ہے جن کسٹمرز کی بھی ڈیمانڈ ہو کہ جی مینس یہ جو آپ کے آگے کسٹمر ہوتے ہیں ہمیں 5 میٹر اتار دیں ہمیں 10 میٹر دے دیں 2 میٹر دے دیں 3 میٹر وہ آپ پہ ڈیپینڈ ہے تو آپ ایزیلی دے سکتے ہیں فی الحال اس کو تھان میں ہی دیں گے مینس یہ کہ 100 میٹر کا یہ سیٹ بنے گا جس میں چار ڈیزائن ہوں گے 160 روپے میٹر ہوگا یہ بن جائے گا 16,000 کا
500 कुरियर चार्जेस आ जाएंगे, तो ये बन जाएंगे 16,500 रुपए में। तो ये वाला बन जाएगा 16,500 रुपए में 100 मीटर फैब्रिक, ये वाला 160 रुपए मीटर होगा। चार डिजाइन होंगे इसके ऊपर भी, अगर आप देखेंगे तो किड्स बाय बिन निसार लिखा होगा। क्वालिटी डिजाइनिंग किस अंदाज से ही करवाएं, जैसे ये तो मेरे ख्याल से किड्स में ही जाएगा, बाकी जो तीन थे वो रूटीन वाइज मदर कलेक्शन में भी कंसीडर हो सकते हैं। जो पिंक शुरू में दिखा है ये मदर कलेक्शन में तो नहीं जाएगा, लेकिन ट्रेंड जो चल रहा है इस अंदाज के फ्रॉक वगैरह या लॉन्ग शर्ट वगैरह भी चल रही है टीन एजर्स के लिए। अगेन अर्ज करता चलूं, सिर्फ और सिर्फ ये चार डिजाइन होंगे 100 मीटर, चार डिजाइन का वॉल्यूम होगा हर डिजाइन, ये एक थान 25 मीटर का है, तो इसी अंदाज से ही देंगे। क्वालिटी ऑलमोस्ट 90-70 है, अवामी 90-70 कह सकते हैं इसको। रा फैब्रिक खुद ही बाय करके ये बनवाया था, रा फैब्रिक खुद बाय करके इसकी प्रिंटिंग करवाई थी। क्वालिटी बेहतरीन है, जिन कस्टमर्स को भी माह जबीन गई है या फिर माह नूर क्लासिक पट्टी गई है, जस्ट समझाने के लिए होता है, इसको आप माह जबीन के साथ कंसीडर कर सकते हैं। माह नूर से ये काफ़ी अच्छा है, तो अगर एक्सपीरियंस बेस पे देखें तो माह जबीन है डिजिटल, ये है रोटरी बूजर, है तो वैसे ये रोटरी का बूजर होती है जिसको फ्लैट बेल्ट भी बोलते हैं। लास्ट पर अगेन अर्ज करता चलूं, चार डिजाइन होंगे 160 रुपए मीटर होगा, एक डिजाइन 25 मीटर मिलेगा, चार के चार डिजाइन ही मिलेंगे जो 100 मीटर बन जाएंगे। 160 रुपए मीटर हो जाए, ये 16,000 रुपए का 100 मीटर का ये एक आपका सेट बन जाएगा। 500 कुरियर चार्जेस आ जाएंगे ऑल ओवर पाकिस्तान, तो ये एक सेट 16,500 रुपए में बनेगा। जिसके दो सेट होंगे वो उस अंदाज से कुरियर चार्जेस ऐड हो जाएंगे। दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।